بخاری و مسلم میں سیدنا انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں میں سب سے زیادہ حسین، بہادر اور فیاض تھے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ تمام انسانوں میں سب سے اشرف تھے اور آپ کے مزاج میں سب سے زیادہ اعتدال تھا، اور جس میں یہ صفتیں ہوں تو اس کا ہر کام بہترین کاموں کا نمونہ ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام جسمانی اور روحانی کمالوں کے جامع اور خوبصورتی اور نیک سیرتی کے حامل تھے، اور سب سے زیادہ کریم، سب سے بڑھ کر سخی اور سب سے بڑھ کر جد و سخا والے تھے، صلی اللہ علیہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً۔ السلام علیکم۔ اکابرین حضرات کی ہر نئی ویڈیو کو پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔